سبسکرائب کریں جہان نیوز آفیشیل یوٹیوب چینل کو اور پریس کریں اس بیل آئیکن کو نیوز سے ریلیٹڈ سب سے پہلے اپڈیٹ جاننے کے لیے۔ بڑھا دیا ہے پنجاب کے اندر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا خصوصی فوکس، ہم نے اس کے اوپر کیا ہے۔ آپ کے جہاں تک ڈیرہ غازی خان کی بات ہے، آج بھی ہم نے کچھ پروجیکٹس کا یہاں پہ افتتاح کیا ہے کہ تقریباً 15 ارب روپے کے پروجیکٹس ڈیرہ غازی خان میں ہیلتھ کے حوالے سے ان پہ چل رہے ہیں۔ انشاءاللہ جب اگلے نیکسٹ وزٹ پہ میں آؤں گا تو ڈیرہ غازی خان میں انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کی سنگ بنیاد رکھنے کے لیے ہم اکٹھے ہوں گے انشاءاللہ۔ باقی کافی چیزیں ہیں جو پنجاب گورنمنٹ نے کی ہیں، میرے خیال میں آپ کو ہمارے ڈپارٹمنٹس نے بتایا بھی ہوگا، آپ کو معلوم بھی ہوگا کہ ہم نے ہر سیکٹر کے اندر ہم نے کیا کام کیا ہے، پنجاب گورنمنٹ کی کیا انیشیٹیوز ہیں، کتنا ہم نے اس کے اوپر پروگرس کی ہے۔ بٹ یہاں پہ ایک بات جو میں آپ کے ساتھ کہنا چاہوں گا، اور آپ لوگوں کا ایک پرانا مطالبہ بھی رہا ہے ہمیشہ سے، اس میں یہ ہے کہ ہیلتھ کارڈ جو ہمارے جرنلزم سے جو ریلیٹڈ آپ دوست ہیں، تو ہم انشاءاللہ پنجاب گورنمنٹ آپ کو ہیلتھ کارڈ میں فیسیلیٹیٹ کرے گی، آپ کو شامل کریں گے اس میں، زندہ باد۔ دوسرا آپ لوگوں کا ایک ایشو ہے آپ کے صحافی کالونی کے سلسلے میں، ماشاءاللہ ایک پرنسپل ڈیسیژن ہم نے کیا ہے کہ ہر ڈویژنل ہیڈ کوارٹر کے اوپر ہم انشاءاللہ صحافی کالونی کا اجرا کریں گے، اور ڈیرہ غازی خان میں بھی انشاءاللہ کریں گے، اور کمشنر صاحب کو میں انسٹرکشن دیتا ہوں امیڈیٹلی اس لینڈ کے لیے کام سٹارٹ کر دیں گے تاکہ آپ کے جو ایشوز ہیں وہ بھی ہم حل کر سکیں۔ سردار صاحب بہت شکریہ تھا، سردار صاحب بہت مہربانی، سردار صاحب ڈیرہ غازی۔ ناظرین آپ گفتگو سن رہے تھے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی، میڈیا سے ٹاک کر رہے ہیں ڈیرہ غازی خان میں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ خاص طور پہ موجودہ حکومت ہیلتھ کے شعبے میں توجہ دے رہی ہے، 9 ہسپتال اور 9000 بیڈز کا اضافہ کیا جا رہا ہے خاص طور پہ پنجاب میں۔ صحافی برادری کو بھی صحت کے مسائل کے حوالے سے ہیلتھ کارڈز دیے جائیں گے، ساتھ ہی ساتھ ان کی کالونیز کے حوالے سے بھی۔